أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور، الذي خلق سبع سماوات طباقا، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير، ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير، وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير، إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور، تكاد تميز من الغيظ، كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير، قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير، وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير، فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير، إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير، وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور، ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. اللہ بڑی برکت والا ہے جس کے ہاتھ میں تمام بادشاہت ہے اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، جس نے موت اور زندگی کو پیدا فرمایا تاکہ تم کو آزمائے کہ تم میں سے کس کے کام اچھے ہیں، اور وہ بڑا غالب بخشنے والا ہے، جس نے اوپر تلے سات آسمان بنائے، رحمان کی بنائی ہوئی چیز میں تم کوئی نقص نہ دیکھو گے، نگاہ دوڑا کر دیکھو کہ تم کو کوئی شگاف نظر آتا ہے، پھر دوسری بار نگاہ ڈالو، تمہاری نگاہ ناکام ہو کر تھکی ہوئی تمہاری طرف لوٹ آوے گی. ہم نے دنیا والے آسمان کو چراغوں سے زینت دی، اور وہاں سے شیطانوں پر پتھراؤ کا انتظام رکھا، اور ہم نے ان کے لیے بھڑکتی آگ کا عذاب تیار کر رکھا ہے، اور جس کسی نے بھی اپنے رب کا انکار کیا اس کے لیے جہنم کا عذاب ہے، اور یہ بڑی بھیانک جگہ ہے، جب اس میں ڈالے جائیں گے تو اس کے دہاڑنے سے زور و شور کی آوازیں سنیں گے، اور وہ بہت جوش مارتی ہوگی، ان کو ایسا لگے گا کہ مارے جوش کے جہنم پھٹ پڑے گی. جب بھی کوئی فوج اس میں ڈالی جائے گی تو جہنم کے افسران ان سے پوچھیں گے کہ تمہارے پاس اس عذاب سے ڈرانے والا کوئی نہیں آیا تھا؟ جواب میں وہ کہیں گے، ہاں کیوں نہیں، ڈرانے والے تو آئے تھے، مگر ہم نے ان کی اطلاع کو جھٹلایا، اور ہم نے ان سے کہا تھا کہ اللہ نے ایسی کوئی اطلاع نہیں اتاری، کچھ نہیں، تم خود ہی بڑی گمراہی میں پڑ گئے ہو. مارے افسوس کے اقرار کریں گے کہ کاش ہم نے ان کا پیغام ٹھیک سے سنا ہوتا، وہ سمجھا ہوتا، تو آج آگ میں رہنے والوں کے ساتھ ہمیں نہ آنا پڑتا. وہاں پر وہ اپنے گناہوں کا اعتراف کریں گے، بس آگ میں جانے والوں پر لعنت کی پھٹکار ہے. یقیناً جو لوگ اپنے رب سے بن دیکھے ڈرتے ہیں ان کے لیے مغفرت اور بہت ہی بڑا اجر ہے. چاہے تم اپنی بات چھپا کر کہو یا ظاہر کر دو، ہر حال میں وہ تو سینوں کے چھپے بھید کو بھی جانتا ہے، کہ جس نے پیدا کیا وہ نہ جانے گا، وہ تو بڑا ہی باریک بین اور خبر رکھنے والا ہے. هو الذي جعل لكم الارض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه واليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير
وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ أَوَلَمْ يَرَوْا إِلَى الطَّيْرِ فَوْقَهُمْ صَافَّاتٍ وَيَقْبِضٌ مَا يُمْسِكُهُنَّ إِلَّا الرَّحْمَنُ إِنَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ بَصِيرٌ أَمَّنْ هَذَا الَّذِي هُوَ جُنْدٌ لَكُمْ يَنْصُرُكُمْ مِنْ دُونِ الرَّحْمَنِ إِنِ الْكَافِرُونَ إِلَّا فِي غُرُورٍ أَمَّنْ هَذَا الَّذِي يَرْزُقُكُمْ إِنْ أَمْسَكَ رِزْقَهُ بَلْ لَجُّوا فِي عُتُوٍّ وَنُفُورٍ أَفَمَنْ يَمْشِي مُكِبًّا عَلَى وَجْهِهِ أَهْدَى أَمَّنْ يَمْشِي سَوِيًّا عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ قُلْ هُوَ الَّذِي أَنْشَأَكُمْ وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ قُلْ هُوَ الَّذِي ذَرَأَكُمْ فِي الْأَرْضِ وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ قُلْ إِنَّمَا الْعِلْمُ عِندَ اللَّهِ وَإِنَّمَا أَنَا نَذِيرٌ مُبِينٌ فَلَمَّا رَأَوْهُ زُلْفَةً سِيئَتْ وُجُوهُ الَّذِينَ كَفَرُوا وَقِيلَ هَذَا الَّذِي كُنتُمْ بِهِ تَدَّعُونَ قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ أَهْلَكَنِيَ اللَّهُ وَمَن مَّعِيَ أَوْ رَحِمَنَا فَمَن يُجِيرُ الْكَافِرِينَ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ قُلْ هُوَ الرَّحْمَنُ آمَنَّا بِهِ وَعَلَيْهِ تَوَكَّلْنَا فَسَتَعْلَمُونَ مَنْ هُوَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ أَصْبَحَ مَاؤُكُمْ غَوْرًا فَمَن يَأْتِيكُم بِمَاءٍ مَّعِينٍ وہی ہے جس نے زمین کو نرم کر کے تمہارے کام میں لگا دیا تاکہ اس کے راستوں پر چل پھر سکو اور اس کے دیے ہوئے رزق میں سے کھا سکو اور یاد رکھو کہ اسی کے پاس لوٹ کر تم کو جانا ہے کہ تم آسمان والے سے بے خوف ہو گئے کہیں وہ تم کو زمین میں دھنسا دے اور زمین اگر اچانک کپ کپانے لگے تو تمہارا کیا حال بنے گا کہ تم آسمان والے سے بے خوف ہو گئے وہ اگر تم پر پتھروں کی بارش کرے تو تمہارا کیا حال بنے گا پھر تم کو جلد ہی معلوم ہو جائے گا کہ میری سزا کیسی رہی ان سے پہلے کے لوگ بھی ہماری بات کو جھٹلا چکے تھے ان کو پتہ لگ گیا کہ میری ناراضگی کا کیا نتیجہ نکلا کیا انہوں نے اوپر اڑتے پرندوں کو نہیں دیکھا جو کبھی قطار باندھ کر بھی اڑتے ہیں پروں کو کھولتے ہیں اور سکیڑتے بھی ہیں رحمان کے سوا ان کو کوئی تھام نہیں سکتا بے شک وہ ہر چیز کو خوب دیکھتا ہے بھلا تمہارے پاس وہ کون سا لشکر ہے جو رحمان کے مقابلے میں تمہاری مدد کر سکے ایسا کوئی لشکر نہیں ہے کافروں کو صرف دھوکہ ہی دھوکہ ہے اگر اللہ تمہاری روزی بند کر دے تو وہ کون ہے جو تم لوگوں کو کھانا پینا دے گا بلکہ یہ لوگ نفرت اور مخالفت میں اڑے بیٹھے ہیں بھلا بتاؤ کہ ایک شخص جو اپنے منہ کے بل اوندھا چلتا ہے اس کی راہ ٹھیک ہے یا اس کی جو سیدھے راستے پر برابر سیدھا چلا جا رہا ہے آپ کہہ دو اسی نے تم کو پیدا فرمایا ہے اور تم کو کان آنکھ اور دل عطا فرمائے پھر بھی تم نے اللہ کا بہت کم شکر مانا کہہ دو وہی ہے جس نے تم کو زمین میں پھیلا دیا اور ایک دن اس کے پاس جمع کر کے لائے جاؤ گے تب کہتے ہیں کہ اگر تم سچے ہو تو یہ وعدہ کب پورا ہوگا آپ کہہ دو کب پورا ہوگا اس کا علم صرف اللہ کو ہے میں تو صرف تم کو صاف صاف اطلاع دینے والا ہوں جب وہ اسے قریب آتا دیکھ لیں گے تو کافروں کی صورتیں بگڑ جائیں گی اور کہا جائے گا کہ لو جس کی تم کو بہت طلب تھی وہ دن آخر تم پر آ گیا آپ کہہ دو کہ اچھا اس پر غور کرو کہ اگر اللہ مجھے اور میرے ساتھ والوں کو ہلاک کر دے یا ہم پر رحم فرما دے مگر یہ تو بتاؤ کہ کافروں پر دردناک عذاب آ پڑا تو ان کو سہارا دینے کون آ سکتا ہے آپ کہہ دو کہ وہی رحمان ہے جس پر ہم ایمان لائے ہیں اسی پر ہم نے بھروسہ کر لیا ہے اور بہت جلد تم کو معلوم ہو جائے گا کہ کھلی گمراہی میں کون تھا آپ کہہ دو کہ بھلا بتا دو
کہ تمہارا پانی صبح ہوتے ہی سوکھ جائے تو وہ کون ہے جو تم کو صاف ستھرا پانی لا کر دے سکتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصليم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. نون کی گواہی اور قلم کی قسم ہے جس سے لکھنے والے لکھتے جا رہے ہیں. آپ پر تو آپ کے رب کی نعمت ہے, آپ کبھی دیوانے نہیں ہو سکتے. بے شک آپ کے لیے ایسا اجر ہے جو کبھی ختم نہ ہوگا, اور آپ تو اخلاق کے عظیم مرتبے پر ہو. بس اب آپ بھی دیکھ لیں گے اور یہ بھی دیکھ لیں گے کہ تم میں سے دیوانہ کون ہے. تمہارا رب اس کو بھی خوب جانتا ہے جو اس کے راستے سے بھٹک گیا ہے, اور جو لوگ ہدایت پر چل رہے ہیں ان کو بھی خوب جانتا ہے. جھٹلانے والوں کے کہنے میں نہ آؤ. یہ لوگ چاہتے ہیں کہ تم تھک کر ڈھیلے پڑو تو وہ بھی نرم پڑ جائیں. بہت قسمیں کھانے والے رسوا آدمی کی بات میں نہ آؤ, جو تانے دیتا ہے, چغلی کرتا اور ادھر ادھر کی لگاتے پھرتا ہے. نیکی سے روکنے والے, زیادتی کرنے والے پاپی کے فریب سے بچو, جو بہت اجڑ گنوار اور اس کے بعد بد اصل ہے. بس اس کے پاس جو کچھ مال اور بیٹے ہیں اسی پر اٹوتا ہے. جب ہماری آیات اس پر پڑھی جاتی ہیں تو کہتا پھرتا ہے کہ یہ سب اگلوں کے قصے کے سوا کچھ بھی نہیں. بس بہت جلد اس کی ناک پر ہم داغ دیں گے. دراصل جہنم نے ان کو ایک امتحان میں ڈالا ہے, جیسے کہ ہم نے ایک باغ والوں کو امتحان میں ڈالا تھا جب انہوں نے قسم کھا کر طے کر لیا تھا کہ صبح سویرے باغ کا میوہ توڑ کر لے آویں گے, اور انشاءاللہ بھی نہ کہا. بس وہ لوگ سو رہے تھے کہ تمہارے رب کی طرف سے ایک آفت راتوں رات ان کے باغ پر پھیرا ڈال گئی. اس صبح ہوتے ہی تمام باغ کٹ کٹا کر چورا چورا ہو گیا. ادھر یہ لوگ صبح ایک دوسرے کو آواز دینے لگے, یہ کہتے ہوئے کہ اگر اپنے کھیت باغیچے کے پھل توڑنا ہے تو تم کو بہت سویرے سویرے چلنا ہے. بس سب مل کر چل پڑے, اور آپس میں چپکے چپکے باتیں کرتے جا رہے تھے کہ آج تم تک کوئی محتاج مسکین آنے نہ پائے. صبح سویرے باغ کاٹنے کو پہنچ گئے کہ گویا اس کھیت کا کاٹ لینا ان کے بس کی بات ہو.
جب اپنے باغ کے قریب آئے تو دیکھ کر کہنے لگے کہ ہم راستہ بھول گئے، نہیں نہیں بلکہ ہمارا نصیب پھوٹ گیا۔ ان میں سے ایک درمیانی آدمی نے کہا کہ میں نے تم کو کہا تھا کہ اللہ کا نام لیتے ہوئے اس کی تسبیح بیان کرتے ہوئے کیوں نہیں چلتے؟ پھر تو سب کے سب بولے کہ ہم اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں، واقعی ہم ہی قصوروار تھے۔ پھر ایک دوسرے پر الزام دھرنے لگے، پھر سب بولے کہ ہم بہت بڑھا چڑھا کر بات کرتے تھے، جس کا نتیجہ سامنے آ گیا۔ امید ہے کہ ہمارا رب اس کے بدلے اس سے بھی بہتر ہم کو عطا فرمائے گا، ہم تو بس اپنے رب سے آس لگائے رہیں گے۔ دنیا کا نقصان یوں ہوتا ہے، کاش لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ آخرت کا عذاب سب سے بڑا ہے۔ ان للمتقین عند ربهم جنات النعیم افنجعل المسلمین کالمجرمین ما لکم کیف تحکمون ام لکم کتاب فیہ تدرسون ان لکم فیہ لما تخیرون أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون سلهم أيهم بذلك زعيم أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم فاجتباه ربه فجعله من الصالحين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين۔ پرہیزگار لوگ اپنے رب کے حضور پہنچ کر یقیناً نعمت والی جنتوں میں ہوں گے۔ کیا انہوں نے سمجھ رکھا ہے کہ اسلام لانے والوں کو اور مجرموں کو ہم درجے میں برابر کر دیں گے؟ یہ تم کو کیا ہو گیا ہے؟ کیسے فیصلے کرنے لگے ہو؟ کیا تمہارے پاس کوئی کتاب ہے جسے تم پڑھتے ہو؟ کیا تم کو یہاں سب کچھ تمہاری پسند کا مل جائے گا؟ کیا تم نے ہم سے قیامت کے دن تک پوری پہنچنے والی قسمیں لے رکھی ہیں کہ تم کو ملتا ہی رہے گا جو تم ٹھہراؤ گے؟ ان سے پوچھو جو ایسے دعوے کی ذمہ داری لینے والا ہو، اسے پیش کریں، کیا ان کے ٹھہرائے ہوئے شریک ان کی ذمہ داری لے سکتے ہیں؟ پھر اگر یہ اس میں سچے ہیں تو اپنے شریکوں کو لے آئیں۔ جس دن ساق کی تجلی فرمائی جائے گی اور سجدہ کرنے کی دعوت دی جائے گی، لیکن وہ اس دن سجدہ نہ کر سکیں گے، ان کی آنکھیں ذلت اور خوف سے جھکی ہوں گی اور ان پر ذلت چھائی ہوگی۔ ان کو دنیا میں اللہ کو سجدہ کرنے کی دعوت دی جاتی رہی اور یہ لوگ بدن کے لحاظ سے ٹھیک ٹھاک ہونے کے باوجود بھی سجدہ نہیں کرتے تھے۔ جو میری اس بات کو جھٹلائے جا رہا ہے، مجھے اور اس کو چھوڑ دو کہ میں خود ہی اس سے نمٹ لوں گا، ان کو پتہ نہیں چلے گا، ایسے چپکے سے ہم ان کو پکڑ لیں گے۔ آج میں نے ان کو ڈھیل دے رکھی ہے، مگر میری تدبیر بہت مضبوط ہے۔ کیا آپ نے ان سے کچھ اجرت طلب کی ہے کہ بوجھ کے تلے دب گئے ہوں؟ کیا ان کے پاس غیب کی اطلاع ہے کہ اسے لکھ رکھا ہو؟ تم کو صبر کے ساتھ اپنے رب کا حکم آنے تک انتظار کرنا ہے، اور مچھلی والے کی طرح نہ ہونا کہ جب ہم کو پکارا تو کچھ انتظار کے پہلے ہی وہ غم کا گھوٹ پی کر چل دیے۔ اگر ان کے رب کی نعمت نے ان کو سہارا نہ دیا ہوتا تو چٹیل میدان میں بے سہارا پڑے رہتے۔ بس ان کے رب نے ان کی دعا قبول فرمائی اور ان کا شمار بڑے نیک سیرت لوگوں میں کر دیا۔ یہ کافر لوگ نصیحت کی بات سنتے ہیں تو آپ کو آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر ایسا گھورتے ہیں
جیسے آنکھوں آنکھوں میں نگل جائیں گے اور ناکام ہو کر کہتے ہیں اجی یہ تو دیوانے ہیں دیوانے، جبکہ یہ نصیحت نامہ تو سارے جہانوں کے لیے ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحاقۃ ما الحاقۃ وما ادراک ما الحاقۃ كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها سبعون ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ سچ سچ آنے والی، اور کیا کچھ ہے وہ آنے والی، اور تم کو کچھ معلوم ہے کہ وہ سچ سچ آنے والی کیا ہے؟ سمود اور عاد نے کھڑکھڑانے والی کو جھٹلایا تھا، سمود والے جو سخت ہیبتناک چیخ سے ہلاک کر ڈالے گئے، اور جو عاد والے تھے وہ بہت تیز گرج والی آندھی سے ہلاک کیے گئے۔ اللہ نے سات راتیں اور آٹھ دن تک آندھی کو ان پر لگاتار مسلط رکھ کر جڑ سے اکھاڑ ڈالا۔ اس قوم کو اگر تم دیکھتے تو معلوم ہوتا کہ پوری قوم ڈھا دی گئی جیسے کھجور کی کھوکھلی ڈالیاں جھڑ کر گر پڑی ہوں۔ کیا تم کو اس قوم کا بچا ہوا کوئی آدمی کبھی دکھائی پڑا؟ فرعون بھی آیا اور آ کر چلا گیا، اس کے پہلے بھی بہت سی آبادیوں کو الٹا کر ہلاک کر دیا گیا جو سب کے سب خطا کار تھے۔ ان سب نے اپنے رب کے رسول کی نافرمانی کی تو اللہ نے ان کو ایسا جکڑا پکڑا کہ ان کا دم نکل گیا۔ جب پانی ابلنے لگا تو ہم نے تم کو بہتی کشتی میں سوار کر لیا تھا، ہم نے اس کشتی کو تمہارے لیے یادگار بنایا تاکہ یاد رکھنے والے کان اسے یاد رکھیں۔ بس جب سور میں پہلی بار پھونک دیا جائے گا، زمین و پہاڑوں کو اٹھا کر ایک ہی بار میں ٹکرا کر توڑ پھوڑ ڈالا جائے گا، اس دن وہ واقعہ ہو جائے گا جسے ہونا ہی تھا، اور اس دن آسمان پھٹ پڑے گا اور اس کی بندش کمزور ہو جائے گی، اور فرشتے اس کے کناروں سے ظاہر ہوں گے، اور اس دن تمہارے رب کا عرش آٹھ فرشتے اپنے اوپر اٹھائے ہوں گے،
اس دن تم سب کو پیش کیا جائے گا اور تم میں سے کوئی ایک بھی چھپ نہ سکے گا۔ جس کو اس کا نامہ عمل سیدھے ہاتھ میں دیا گیا تو وہ خوش ہو کر دوسروں سے کہتا ہوگا کہ یہ لو میرا نامہ عمل دیکھو پڑھو، میرا پکا خیال تھا کہ مجھے میرا حساب ملنا ہے۔ بس ایسا شخص دل پسند عیش میں ہوگا، اعلیٰ درجے کی شاندار جنت میں، جس کے میوے پھل جھکے ہوئے ہوں گے۔ دنیا کے گزرے ہوئے دنوں میں اچھا عمل کر کے ساتھ لائے تھے، اس کے بدلے میں اب جی بھر کر کھاؤ پیو اور چین سے رہو۔ اور جس کا نامہ عمل اس کے بائیں ہاتھ میں دیا گیا تو فوراً چیخ اٹھے گا کہ ہائے میری کمبختی، کاش مجھے میرا نامہ عمل نہ ملتا اور مجھے خود بھی پتہ نہ ہوتا کہ میرا حساب کہاں ہے کیا ہے۔ کاش وہ فیصلہ کرنے والی موت ہی میرا خاتمہ کر ڈالتی، میرا مال بھی میرے کچھ کام نہ آیا، میری بادشاہی اور میری حکومت سب برباد ہو گئی۔ اسے جکڑ لو، پھر اس کے گلے میں توق ڈال دو، پھر اسے جہنم کے بیچ لے جا کر جھونک دو، پھر اسے ایسی زنجیر میں باندھ کر گھسیٹتے ہی رہو جس کی لمبان 70 گز ہوگی۔ یہ سزا ہے اس کی کہ عظمت والے اللہ پر اس کا ایمان نہیں تھا اور مسکین محتاج کو کھانا کھلانے کی ترغیب بھی نہیں دیتا تھا۔ سو یہاں آج اس کا کوئی دوست باقی نہ رہا اور اس کو زخموں کے دھوبن کا کھانا دیا جائے گا، جس کو ایسے گناہگاروں کے سوا کوئی نہیں کھائے گا۔ فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون انه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين ولو تقول علينا بعض الاقاويل لاخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه البتين فما منكم من احد عنه حاجزين وانه لتذكرة للمتقين واننا لنعلم ان منكم مكذبين وانه لحسرة على الكافرين وانه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم۔ میں ان سب چیزوں کو قسم میں پیش کرتا ہوں جو تم کو دکھائی دیتی ہیں، اور ان سب چیزوں کو بھی جو تم دیکھ نہیں سکتے۔ یہ فرمان ایک عزت والے قاصد کا لایا ہوا ہے، یہ کسی شاعر کا قول نہیں ہو سکتا۔ تم کو اپنے ایمان کا بہت کم دھیان رہ گیا، اور نہ یہ کسی خیالی قصہ بتانے والے کا قول ہے۔ نصیحت پر تم لوگ کم دھیان کرتے ہو، یہ تو رب العالمین کی طرف سے اتارا گیا ہے۔ اگر یہ ہم پر کوئی ایک بھی بناوٹی بات کہہ دیتے تو ہم ان کا داہنا ہاتھ پکڑ لیتے، پھر تو ہم ان کی گردن کی رگ کاٹ دیتے، پھر تم میں سے کوئی ایک بھی آ کر ان کو ہم سے نہیں بچا سکتا تھا۔ واقعی یہ قرآن تو پرہیزگاروں کے لیے خوب اچھی نصیحت ہے، اور ہم کو معلوم ہے کہ تم میں سے کون کون اس قرآن کو جھٹلاتا ہے، اور واقعی یہ قرآن کافروں کے لیے حسرت کا سبب ہو گیا، اور بے شک یہ حق ہے یقین کرنے کے لائق۔ بس تم اپنے عظمت والے رب کا نام لے کر اس کی پاکی بیان کرتے رہو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون۔
والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ پوچھنے والے نے ایک سوال کیا اس عذاب کے بارے میں جو ہو کر رہے گا، کافروں کے لیے اس عذاب کو کوئی ٹال نہ سکے گا، یہ عذاب عروج والے اللہ کی طرف سے ہوگا، فرشتے اور روح اس کی طرف عروج کرتے ہیں ایک دن میں جس کی مقدار 50,000 برس کی ہے، بس تم بھلے طریقے سے صبر کیے جاؤ، یہ لوگ اس کو بہت دور کی بات سمجھتے ہیں اور ہم اس کو قریب دیکھ رہے ہیں۔ جس دن آسمان ایسا ہو جائے گا جیسے پگھلا ہوا تانبا اور پہاڑ اون کی طرح ہلکے ہو کر اڑتے ہوں گے اور کوئی دوست کسی دوست کا حال پوچھنے کو خالی نہ ہوگا، دوست اپنے دوست کو سامنے دیکھ کر بھی خیال نہ کرے گا، مجرم اس دن اس فکر میں ہوگا کہ عذاب سے چھوٹنے کے لیے اپنے بیٹے دے ڈالے اور اپنی گھر والی اور بھائی بند کو فدیے میں دے کر چھوٹنے کی تمنا کرے گا اور اپنا گھرانہ جو اس کی پناہ کی جگہ تھی وہ بھی دینے کو تیار ہو جائے گا اور زمین کے تمام خزانے اس کے پاس ہوں تو وہ بھی دینے کو تیار ہوگا کہ اسے نجات مل جائے، نہیں بلکہ آگ اس کی کھال ادھیڑ ڈالے گی، چہرے کی کھال کو کھینچ کر بھون ڈالے گی، جو پیٹ پھیر کر بھاگتا تھا اس کو آواز دے کر کھینچ لے گی، مال جمع کیا اور گن گن کے رکھا تھا، پیدائش کے لحاظ سے انسان جی کا بڑا کچا ہے، جب اسے ذرا تکلیف پہنچی تو بہت گھبرا اٹھتا ہے اور جب اسے کچھ مال ہاتھ آ گیا تو دوسروں کے لیے رکاوٹ کا سبب بن گیا، مگر نمازی ایسا نہیں کرتے، جو اپنی نمازیں پابندی سے ادا کرنے میں ناغہ نہیں کرتے اور جن کو اپنے مال میں دوسروں کا حق معلوم ہے، سوالی ہو یا بے سوالی سب کو دیتے ہیں، اور وہ جو انصاف کے دن کو سچا جانتے ہیں اور جو اپنے رب کے عذاب سے ڈرتے رہتے ہیں، بے شک ان کے رب کا عذاب کچھ بے خوف یا نڈر ہونے کی چیز نہیں، اور جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں، ہاں ان کی اپنی بیویوں اور بانیوں کے پاس جانے پر ہم نے ان پر کوئی الزام نہیں رکھا، اب جو اس کے سوا اور کچھ چاہے تو ایسے لوگ حد سے باہر نکل جانے والے ہوئے، اور جو اپنی امانتوں اور قول و قرار کا برابر لحاظ رکھتے ہیں اور جو اپنی گواہیاں ٹھیک ٹھیک ادا کر کے اپنی بات پر قائم رہتے ہیں اور جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں، ایسے لوگوں کو اکرام کے ساتھ جنت میں رکھا جائے گا۔ فَمَا لِلَّذِينَ كَفَرُوا قِبَلَكَ مُحْطَعِينَ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ عِزِينَ أَيَطْمَعُ كُلُّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ أَن يُدْخَلَ جَنَّةَ نَعِيمٍ كَلَّا إِنَّا خَلَقْنَاهُمْ مِمَّا يَعْلَمُونَ فَلَا أُقْسِمُ بِرَبِّ الْمَشَارِقِ وَالْمَغَارِبِ إِنَّا لَقَادِرُونَ على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون۔ پھر کیا ہو گیا ہے ان کافروں کو کہ آپ کے سامنے شور مچانے کو بھیڑ لگاتے ہیں، دائیں اور بائیں بھی ٹولیوں کی ٹولیاں گھیرا ڈالتی ہیں،
کہ ان میں سے ہر شخص کو امید ہو گئی کہ وہ نعمت والے باغ میں داخل ہو سکے گا، نہیں ایسا نہیں، بلکہ ہم نے ان کو کس چیز سے پیدا کیا ہے وہ ان کو معلوم ہے، مشرقوں و مغربوں کے پالنہار صرف ہم ہیں۔ اپنی قسم پیش فرماتے ہیں کہ ہم بڑی قدرت رکھتے ہیں، ہم اس پر بھی قدرت رکھتے ہیں کہ ان کی جگہ ان سے اچھے لوگ لے آویں، اور ہم سے آگے نکلنے کی طاقت کسی میں نہیں، یہ لوگ بےہودگی میں مشغول ہیں، ہماری بات کو کھیل سمجھ رکھا ہے، اب ان کو چھوڑ دو کہ ان کی ملاقات اس دن سے ہو جائے جس کا وعدہ ان سے کیا جا رہا ہے، اس دن قبروں سے تیزی کے ساتھ نکل پڑیں گے، اس طرح بھاگ رہے ہوں گے جیسے کسی نشان پر دوڑتے ہوں، ان کی آنکھیں جھکی ہوں گی، ان پر ذلت چھا گئی ہوگی، یہی وہ دن ہے جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا تھا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم، قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون، قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا، وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا، ثم إني دعوتهم جهارا، ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا، فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا، ما لكم لا ترجون لله وقارا، وقد خلقكم أطوارا، ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا، وجعل القمر فيهن نورا، وجعل الشمس سراجا، والله أنبتكم من الأرض نباتا، ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا، والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ بے شک نوح کو ہم نے ان کی قوم کی طرف رسول بنا کر بھیجا تھا کہ ایک دردناک عذاب کے آنے سے پہلے اپنی قوم کو اطلاع کر دو۔ نوح نے کہا، اے برادران قوم، میں تم کو ایک صاف اطلاع دینے آیا ہوں، یہ کہ صرف ایک اللہ کی بندگی کرو اور اس کی نافرمانی سے بچو اور میرا کہا مان جاؤ، تب وہ تمہارے گناہ بخش دے گا اور ایک مقررہ وقت کی تم کو مہلت دے گا، بے شک اللہ کی طرف سے جب مقرر وقت آ جاتا ہے تو پھر ڈھیل نہیں ملتی، کاش تم یہ بات سمجھ لیتے۔ نوح نے عرض کیا، اے میرے رب، میں اپنی قوم کو رات اور دن برابر دعوت دیتا رہا، مگر یہ لوگ تو میری دعوت سے بدک کر اور زیادہ بھاگنے لگے، میں نے جب کبھی ان کو دعوت دی تو ان کے بھلے کے لیے کہ تو ان کی مغفرت فرما دے، لیکن انہوں نے اپنے کانوں میں انگلیاں ٹھونس لیں اور کپڑوں سے اپنے بدن ڈھانک لیے اور اپنی ضد پر اڑے رہے اور بڑا تکبر لیے اکڑ بیٹھے۔ پھر بھی میں نے ان کو اور زیادہ کھل کر دعوت پیش کی، پھر اس کے بعد میں نے کھلم کھلا ان کے سامنے اپنی دعوت کا اعلان کر دیا اور اکیلے میں چپکے سے بھی سمجھانے کی کوشش کی، اور میں نے یہ بھی کہا کہ اپنے رب سے مغفرت کی درخواست کرو، وہ بڑا بخشنہارا ہے، وہ تم پر آسمان سے پانی کی موسلادھار بارش فرمائے گا، وہ تمہاری امداد فرمانے کے لیے مالوں کے ڈھیر لگا دے گا اور تمہیں بیٹے عطا فرمائے گا اور باغ بغیچوں سے تمہیں خوب نوازے گا اور تمہارے لیے آب پاشی کی نہریں جاری فرما دے گا، تم کو کیا ہو گیا ہے کہ تم اللہ کے لیے وقار اور عظمت کا اعتقاد نہیں رکھتے،
اور اس نے تم کو پیدا فرمایا طرح طرح سے، کیا تم نے غور نہیں کیا کہ اللہ نے کیسے بنا دیے اوپر تلے سات آسمان، اور چاند کو ان میں نور پھیلانے والا، اس سورج کو روشن چراغ بنا دیا، اور اللہ نے تم کو زمین سے پیدا فرما دیا ایک خاص اٹھان پر، پھر زمین کے اندر تمہیں لوٹا دے گا اور پھر تم کو ایک خاص اندازے سے باہر نکال لے گا، اور اللہ نے تمہارے لیے زمین کی کشادہ باہیں پھیلا دیں تاکہ تم اس کے کشادہ اور کھلے راستوں میں چل پھر سکو۔ قال نوح الرب انہم عصونی واتبعوا من لم یزدہ مالہ وولدہ الا خسارا ومکروا مکرا کبارا وقالوا لا تذرن آلہتکم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا یغوث ویعوق ونسرا وقد اضلوا کثیرا ولا تزد الظالمین الا ضلالا مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين الا تبارا۔ نوح نے عرض کیا کہ اے رب، انہوں نے میری بات نہیں مانی اور ایسوں کے کہنے میں آئے کہ ان کے مال اور اولاد میں نقصان کے سوا ان کے ہاتھ کچھ نہ آئے گا، اور انہوں نے بڑے فریب و سازش کا جال بچھا دیا، اور انہوں نے یہ کہا کہ اپنے معبودوں کو مت چھوڑنا، ود کی عبادت سے مت ہٹنا، سباع کو بھی پکڑے رہنا، یغوس کا دامن مت چھوڑنا، یعوق اور نصر کے آستانوں سے مت ہٹنا۔ گمراہی میں یہ لوگ خوب الجھ گئے، اب ظالموں کو ان کی گمراہی میں اور زیادہ بھٹکا دے۔ یہ لوگ اپنی خطاؤں اور گناہوں کے سبب پانی میں ڈوبا ڈوبا کر مارے گئے، پھر آگ میں داخل کر دیے گئے، اور اب اللہ کے مقابلے میں کسی کو بھی اپنا مددگار نہیں پا رہے ہیں۔ نوح نے عرض کیا کہ اے رب، تو زمین پر کافروں سے بسا ہوا ایک گھر بھی باقی نہ رہنے دے، اگر تو ان کو یہاں رہنے دے گا تو یہ تیرے بندوں کو پھر گمراہ کریں گے، اور ان سے جو اولاد ہوگی وہ بھی بدکار اور کفار ہی ہوگی۔ اے میرے رب، میری مغفرت فرما اور میرے ماں باپ کی مغفرت فرما، اور جو میرے گھر میں ایمان لا کر داخل ہو ایسے سب ایمان والے مردوں کے لیے اور ایمان والی عورتوں کے لیے مغفرت۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا یهدی الی الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا
وَأَمَّا الْقَاسِطُونَ فَكَانُوا لِجَهَنَّمَ حَطَبًا وَأَن لَّبِ اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ لَأَسْقَيْنَاهُم مَّاءً غَدَقًا لِّنَفْتِنَهُمْ فِيهِ وَمَن يُعْرِضْ عَن ذِكْرِ رَبِّهِ يَسْلُكْهُ عَذَابًا صَعَدًا وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ يَدْعُوهُ كَادُوا يَكُونُونَ عَلَيْهِ لِبَدًا. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. آپ کہہ دو کہ مجھے اس بات کی وحی آئی ہے کہ کچھ جن مجھے قرآن پڑھتا سن گئے ہیں، پھر انہوں نے اپنی قوم کو جا کر بتایا کہ ہم نے بہت ہی عجیب قرآن سنا جو بہت بھلی بات کی طرف راہ بتاتا ہے، بس ہم تو اس پر ایمان لا چکے اور اب ہم اپنے رب کے ساتھ کسی کو ہرگز شریک نہیں بنائیں گے، اور ہمارے رب کی شان بہت بلند ہے، کسی کو اس نے اپنی بیوی نہیں بنایا اور کسی کو بھی اپنا بیٹا نہیں بنایا. ہم میں بہت سے بے وقوف ہیں جو اللہ کے بارے میں بناوٹی باتیں کہا کرتے ہیں، اور ہم تو اب تک یہ سمجھتے رہے کہ انسان اور جن کبھی اللہ پر جھوٹ بات بول ہی نہیں سکتے، اور یہ کہ انسانوں میں کچھ لوگ بہت سے جناتوں سے پناہ پکڑنے لگے تو ان کی وجہ سے جناتوں کا پارا اور چڑھ گیا، اور جیسا تم سمجھ بیٹھے تھے ویسا ہی انہوں نے سمجھ لیا تھا کہ مرنے کے بعد اللہ کسی کو زندہ کرنے والا نہیں ہے. اور ہم یہ بھی بتا دیتے ہیں کہ ہم نے آسمان کو ٹٹول کر پایا، سخت چوکی پہرا اور شعلہ مارنے والی آگ کی چٹانوں سے بھرا پڑا ہے، اور ہم اس کے پہلے وہاں سے خاص فاصلے پر بیٹھک بنا کر خبریں سننے کے لیے بیٹھا کرتے تھے، مگر اب کوئی جاوے تو انگاروں کی چٹانوں کا قافلہ اس کا پیچھا کرتا ہے. ہم نہیں بتا سکتے کہ نئے حالات کے تحت زمین پر بسنے والوں کے لیے کسی شر کا فیصلہ کیا گیا ہے یا ان کے رب نے ان کے لیے کسی بھلائی کا ارادہ فرمایا ہے، اور ہم میں بھی کوئی نیک ہے تو کوئی اس کے سوا ہیں. ہم بھی کئی کئی طریقوں میں بٹے ہوئے ہیں. ہم یقین کر چکے ہیں کہ زمین میں کہیں بھاگ کر بھی ہم اللہ کے مقابلے میں اپنا بچاؤ نہیں کر سکتے، اور ہم نے جب ہدایت کی بات سن لی ہے تو اس پر ہم ایمان لا چکے ہیں. جو کوئی اپنے رب پر ایمان لایا تو اس کو کسی نقصان یا حق تلفی کا اندیشہ نہیں. ہم میں بہت سے مسلمان ہیں اور بہت سے بدراہ ہیں، جو اسلام میں آ گئے ان کو چھٹکارا مل گیا اور بھلائی کی راہ پر چل پڑے، اور جو غلط راستے پر چلے تو جہنم کا ایندھن بن جائیں گے. سن لو، اگر سیدھے طریقے پر جم کر رہتے تو ہم ان کو چھلکتا ہوا شفاف پانی پلاتے. ہم نے ان کو آزمائش میں ڈالا ہے، جس نے اپنے رب کی یاد سے منہ پھیرا تو اس کو عذاب کی چڑھائی پر چڑھتے ہی رہنا ہے. سجدے صرف اللہ کے لیے کرو، اللہ کے ساتھ دعا میں کسی ایک کو بھی مت پکارو. اور جب اللہ کا بندہ کھڑا ہو گیا تو صرف اللہ کو دعا میں پکارے گا تو یہ لوگ اس کے آس پاس بھیڑ لگا کر گھیرا ڈالنے لگے. قل انما ادعو ربی ولا اشرک به احدا قل انی لا املک لکم ضرا ولا رشدا قل انی لن یجیرنی من اللہ احد ولن اجد من دونه ملتحدا الا بلاغا من اللہ ورسالاته ومن یعص اللہ ورسوله فان له نار جہنم خالدین فیها ابدا حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. کہہ دو کہ میں تو صرف اپنے رب کو پکارتا ہوں اور اس کے ساتھ کسی ایک کو بھی شریک نہیں مانتا. آپ فرما دو کہ میں تمہارے حق میں نقصان یا بھلائی کا مالک مختار نہیں،
آپ کہہ دو کہ مجھے بھی اللہ کے سوا کسی ایک کا بھی سہارا نہیں مل سکتا، اور اللہ کے سوا کہیں بھی پناہ کی جگہ میں خود بھی نہیں پا سکتا۔ ہاں مگر اللہ کے احکام اور پیغام کا پہنچا دینا میرے ذمے ہے، اب جو کوئی اللہ کی اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا تو اس کے لیے آگ ہے جہنم کی، داخل ہونا ہے اس کو آگ میں سدا سدا کے لیے، یہاں تک کہ جب دیکھ لیں گے جو وعدہ ان سے کیا جاتا تھا تب ان کو معلوم ہو جائے گا کہ مددگار کس کے کمزور تھے اور تعداد کس کی تھوڑی تھی۔ آپ کہہ دو کہ میں نہیں بتا سکتا کہ جو وعدہ تم سے کیا جاتا ہے وہ قریب ہے یا میرے رب نے اس میں کچھ فاصلہ رکھا ہے، وہی غیب کی بات جانتا ہے اور اپنے غیب کا اظہار کسی پر نہیں کرتا، ہاں مگر اپنے رسول میں سے جسے پسند فرما لے تو اس کے آگے اور پیچھے اور پہرے دار حفاظتی دستے مقرر فرما دیتا ہے تاکہ معلوم ہو جائے کہ پہنچانے والوں نے اپنے رب کے پیغام کو برابر ٹھیک ٹھیک پہنچا دیا، اور سب کے علم کی اللہ نے حد بندی کر دی ہے اور ایک ایک چیز کو اللہ نے اپنی گنتی میں محفوظ کر رکھا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفه او انقص منه قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا ان ناشئة اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا ان لک فی النہار سبحا طویلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اے کپڑے میں لپٹ کر رہنے والے، رات کو تھوڑی دیر کھڑے رہو، آدھی رات کو یا اس سے کچھ کم میں تھوڑی دیر کھڑے رہو یا اس پر کچھ زیادہ، اور قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر پڑھو، ہم تم پر ایک بھاری فرمان ڈالنے والے ہیں۔ رات میں عبادت کے لیے اٹھنا نفس کی تربیت کے لیے اچھا قدم ہے، اور اس وقت کے ذکر کی تاثیر بہت قائم رہتی ہے۔ بے شک دن میں تم کو بہت مصروفیت ہوتی ہے، اپنے رب کے نام کا ذکر جاری رکھو اور رات میں سب سے کٹ کر اسی ایک کے ہو جاؤ۔ مشرق و مغرب کا رب وہی اکیلا ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، تم اسی کو اپنا وکیل بنا لو کہ وہی تمہارے سب کاموں کا نگہبان ہے۔ جو باتیں یہ لوگ کہہ رہے ہیں صبر سے برداشت کیے جاؤ اور خوبی کے ساتھ انہیں چھوڑ کر کنارہ کش ہو جاؤ۔ جن کو میں نے اپنی نعمت عطا کی پھر بھی وہ میرے فرمان کو جھٹلاتے ہیں، مجھے ان سے نپٹ لینے دو اور ان کو تھوڑا اور جی لینے دو۔ ان کے لیے ہمارے پاس بیڑیاں اور بھڑکتی آگ تیار ہے، اور کھانا ایسا ہوگا جو گلے میں پھنس جائے گا اور دردناک عذاب ہوگا۔ جس دن زمین اور پہاڑوں کو جھٹکے دیے جائیں گے اور پہاڑ ریت کی طرح باریک بکنی بن جائیں گے۔ ہم نے تمہاری طرف رسول بھیج دیا ہے جو تم پر گواہی دینے والا ہے، جیسے فرعون کی طرف ہم نے رسول بھیجا تھا۔ فرعون نے رسول کی نافرمانی کی تو ہم نے اسے بڑے وبال میں ڈال کر پکڑ لیا۔
اگر تم بھی رسول کی نافرمانی کرو گے تو کیسے بچ سکو گے جب ایک ایسا دن تم پر آ پڑے گا جس کی شدت سے بچے بوڑھے ہو جائیں گے اس دن آسمان اپنی جگہ سے پھٹ پڑے گا یہ اس کا وعدہ ہے جو پورا ہو کر رہے گا یہ قرآن ایک نصیحت نامہ ہے اب جس کا جی چاہے اپنے رب کی طرف اپنا راستہ بنا لے إِنَّ رَبَّكَ يَعْلَمُ أَنَّكَ تَقُومُ أَدْنَى مِنْ ثُلُثَيِ اللَّيْلِ وَنِصْفَهُ وَثُلُثَهُ وَطَائِفَةٌ مِّنَ الَّذِينَ مَعَكَ وَاللَّهُ يُقَدِّرُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارِ عَلِمَ أَنْ لَنْ تُحْصُوهُ فَتَابَ عَلَيْكُمْ فَاقْرَؤُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ عَلِمَ أَنْ سَيَكُونُ مِنْكُمْ مَرْضَى وَآخَرُونَ يَضْرِبُونَ فِي الْأَرْضِ يَبْتَغُونَ مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَآخَرُونَ يُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَاقْرَؤُوا مَا تَيَسَّرَ مِنْهُ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَأَقْرِضُوا اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ هُوَ خَيْرًا وَأَعْظَمَ أَجْرًا وَاسْتَغْفِرُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ آپ کے رب کو معلوم ہے کہ آپ اور آپ کے ساتھی بندگی کے لیے کھڑے ہوتے ہیں دو تہائی رات میں اور کبھی آدھی رات کو اور کبھی تہائی رات کو اللہ نے رات اور دن کے صحیح اندازے کر رکھے ہیں اللہ کو معلوم ہے کہ تم رات میں قیام کرنا ہر وقت نباہ نہ سکو گے اس نے تم پر توجہ فرمائی اب قرآن سے جتنا آسانی سے ہو سکے پڑھ لیا کرو اللہ کو معلوم ہے کہ تم میں سے بہت سے بیمار ہوں گے اور تم میں بہت سے ایسے بھی ہیں جو روزی کی تلاش میں اللہ کا فضل ڈھونڈنے کے لیے زمین میں سفر بھی کریں گے اور بہت سے لوگ اللہ کی راہ میں لڑنے کے لیے بھی چل پڑیں گے تو جتنا ہو سکے قرآن پڑھ لیا کرو اور نماز کو برابر قائم رکھو اور زکوٰۃ دیتے رہو اللہ سے کل آخرت کے دن میں پانے کے لیے آج قرض حسنہ دے جاؤ اور جو نیک عمل اپنے لیے آگے بھیجو گے اس سے بہتر حال میں اللہ کے یہاں پالو گے وہ بہت بہتر بھی ہوگا اور اجر کے لحاظ سے بہت بڑا بدلہ پاؤ گے اللہ سے مغفرت کی درخواست کرتے رہو بے شک اللہ غفور ہے رحیم ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا المدثر قم فانذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19 وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے اے کپڑا اوڑھ کر لیٹنے والے کھڑا ہو جا اور میرا نوٹس جاری کر دے
اور اپنے رب کی بڑائی بیان کر اور اپنے کپڑوں کو پاک رکھ، ناپاکی اور گندگی سے دور رہ، زیادہ بدلہ چاہنے کی نیت سے احسان مت کر، اپنے رب کے لیے صبر سے جی کو تھام لے۔ جب خطرے کے بغل میں پھونک مار دی جائے گی وہ دن بڑی مشکل کا دن ہوگا، کافروں کے لیے اس دن کوئی سہولت نہیں ہوگی۔ اس آدمی سے مجھے سمجھ لینے دو جس کو اکیلے میں نے ہی پیدا کیا تھا، اس کو بہت سارا مال میں نے ہی دیا تھا، اور حاضر رہنے والے بیٹے بھی، اور ہر طرح کا ساز و سامان اسے میں نے دیا ہے، پھر بھی اس کی چاہت ہے کہ اور بھی زیادہ دوں، ہرگز نہیں، یہ تو میری آیات کے مقابلے میں دشمنی پر اتر آیا، اسے جہنم کی آگ کے پہاڑ پر چڑھاؤں گا، اس نے غلط سوچا ہے اور غلط اندازہ بنایا ہے، اس پر اللہ کی مار ہو، کیا غلط اندازہ لگایا، پھر بار بار اس پر اللہ کی مار پڑتی رہے گی، کیا غلط اندازہ پیش کیا، پھر آنکھ مٹکانے لگا، پھر تیوری چڑھا لی اور منہ بگاڑنے لگا، پھر پیٹھ موڑ کر غرور سے اکڑ کر چل دیا اور کہا کہ یہ جادو ہے، اس کا اثر جاتا رہے گا، یہ اللہ کا نہیں آدمی کا قول ہے، میں جلد اس کو سقر میں داخل کروں گا۔ تم کو کچھ معلوم ہے کہ سقر کیا ہے؟ تیز آنچ والی آگ ہے کہ کچھ کسر باقی نہیں رکھے گی، آدمی کے چہرے کی کھال کو ادھیڑتی رہے گی۔ اس پر 19 افسر مقرر ہیں، ہم نے جہنم کے افسر صرف فرشتوں کو بنایا، ان کی تعداد سن کر کافر بدکنے لگے، اور جن کو کتاب دی گئی ہے ان کو تو یقین آوے گا، اور جو ایمان کو پا چکے ہیں ان کا ایمان ہماری بات سن کر اور بڑھ گیا، اور انہیں ہماری بات میں شک نہیں آتا، مگر جن کے دلوں میں بیماری ہے اور جو کافر ہیں وہ یہی کہیں گے کہ اس مثال کے بیان کرنے سے اللہ کا کیا ارادہ ہے، لوگوں کا امتحان لینے کا اللہ کے یہاں یہی طریقہ ہے، اللہ جسے چاہے راہ سے دور پھینک دے اور جسے چاہے ہدایت کی راہ پر چلا دے، اور تمہارے رب کے لشکر کو اس کے سوا کوئی نہیں جانتا، اور یہ باتیں آدمی کے لیے نصیحت ہیں۔ كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة۔ ہاں ہم کو قسم ہے چاند کی اور قسم ہے رات کی جب پیٹ پھیر کر جانے لگے، اور صبح کی جب روشن ہو جائے، کہ وہ قیامت بہت بڑی آفت ہے، ہر بشر کو ڈرنا چاہیے، تم میں سے جو آگے بڑھنا چاہے یا پیچھے رہنا چاہے، ہر نفس اپنے کیے میں گرفتار ہے۔ ہاں داہنی طرف والے جنتوں میں حال چال پوچھ رہے ہوں گے، مجرم لوگوں کا حال بھی، آگ میں تم لوگ کس سبب سے داخل ہوئے؟ وہ جواب میں کہیں گے، ہم نماز ادا کرنے والوں میں نہ تھے، محتاج مسکین کو کھانا نہیں کھلاتے تھے، بحث تکرار کرنے والوں کے ساتھ ہم بھی مشغول رہے، اور انصاف کا دن آنے کی اطلاع کو ہم جھوٹ بتاتے تھے، یہاں تک کہ یقینی آنے والی ہم پر آ گئی۔ کسی سفارش کرنے والے کی سفارش بھی ایسے لوگوں کو نفع نہیں دے گی، ان کو کیا ہو گیا ہے کہ نصیحت نامے سے منہ پھیر کر کتراتے ہیں،
نصیحت سے ایسے بدکتے ہیں جیسے کہ یہ وحشی گدھے ہیں جو کسی شیر سے ڈر کر بھاگے ہوں، بلکہ ان میں سے ہر آدمی کا یہ ارادہ ہے کہ کھلی ہوئی کتاب اس کے ہاتھ میں دے دی جائے، ایسا ہو نہیں سکتا، بلکہ ان کو آخرت کا خوف نہیں، ہرگز شک نہیں کہ یہ تو ایک نصیحت نامہ ہے، جس کا جی چاہے اس نصیحت کو قبول رکھے، اللہ چاہے گا اسی کو نصیحت حاصل ہوگی، وہی اس لائق ہے کہ اس سے ڈرا جائے، اور مغفرت کا اختیار بھی اسی کو ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا اقسم بیوم القیامة ولا اقسم بالنفس اللوامة ایحسب الانسان ان لن نجمع عظامة بلا قادرین علی ان نسوی بنانه بل یرید الانسان لیفجر امامه یسأل ایان یوم القیامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے، مجھے قیامت کے دن کی قسم ہے، اور میں قسم پیش کرتا ہوں اس نفس کی جو اپنے آپ پر ملامت کرتا ہے، کیا انسان یہ گمان کرتا ہے کہ ہم اس کی ہڈیاں جمع نہیں کر سکتے؟ کیوں نہیں، ہم تو اس کا جوڑ جوڑ ٹھیک بٹھا کر دوسری بار پیدا کرنے پر قادر ہیں، بلکہ نادان آدمی اپنی بدی کو آگے بھیج دینے پر تلا ہوا ہے، پوچھتا ہے قیامت کے دن کب آوے گا، جب آنکھیں چوندھیا جائیں گی اور چاند گہن میں دھنس جائے گا، اور سورج اور چاند دونوں جمع کر دیے جائیں گے، اس دن انسان چیخ اٹھے گا کہ کہاں بھاگ جاؤں، اب کہیں بھاگ کر پناہ نہیں پا سکتا، تیرا ٹھکانہ آج تیرے رب کے حضور ہے۔ اس دن انسان کو خبر کر دی جائے گی کہ اس نے آگے کیا بھیجا تھا اور پیچھے کیا چھوڑ آیا تھا، بلکہ انسان اپنے جی کی حالت پر آنکھوں دیکھا گواہ ہے۔ اب یہ بات اور ہے کہ ہیلے بہانے سے حقیقت کو ٹال دیتا ہے، آپ اپنی زبان کو حرکت میں لا کر اس کے پڑھ لینے میں جلدی نہ کرو، بے شک اس کا جمع کرنا اور آپ سے پڑھا دینا سب ہمارے ذمہ ہے، جب ہم اس قرآن کو پڑھائیں تو اسی طریقے کی اتباع کرو، پھر اس کا بیان کرا دینا، یہ سب کچھ ہمارے ذمہ ہے۔ لوگو، تم جلدی ہاتھ آوے ایسی دنیا کی محبت میں گرفتار ہو اور آخرت کو چھوڑے جاتے ہو، اس دن بہت سے چہرے رونق سے بھرپور تازگی والے ہوں گے، اپنے رب کی طرف دیکھنے والے ہوں گے، اور بہت سے چہرے اس دن سوکھے اداس ہوں گے، ان کی ہڈیاں ٹوٹ جائیں گی، اور ایسا معاملہ ان کے ساتھ ہونا ہے، اس کا خیال اب ان کو آ گیا، دیکھتے نہیں جب جان گلے میں آ کر پھنستی ہے، اور کہا جاتا ہے کہ کوئی جھاڑ پھونک کر کے بچا لو، اور مرنے والا سمجھ گیا کہ جدائی کا وقت آ گیا، اور ایک پنڈلی دوسری پنڈلی سے لپٹ جائے گی، اس دن تجھ کو اپنے رب کی طرف چلنا ہے۔ فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى
أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. میرے کلام کو سچ نہیں مانتا تھا اور بے نمازی تھا بلکہ میری بات کو جھٹلاتا تھا اور منہ پھیر کر چل دیتا تھا پھر اپنے گھر بار والوں میں اکڑتا ہوا چل دیا افسوس تیری حالت پر کہ تو ہلاک ہوا پھر یہ تیری بدبختی تھی کہ تو خود ہی برباد ہوا آدمی نے یہ کیسا حساب لگایا کہ بس یوں ہی چھوڑ دیا جائے گا کیا وہ منی کی ایک ٹپکتی بوند نہ تھا جسے ٹپکایا گیا تھا پھر خون کا لوتھڑا بنا بس اللہ نے اسے انسان بنا دیا اور اس کے ہر جوڑ کو ٹھیک بٹھا دیا پھر منی کے اسی ایک قطرے سے مرد اور عورت کا جوڑا بنا دیا کیا ایسے خالق کو یہ قدرت نہ ہوگی کہ وہ مردے کو پھر زندہ کر دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. کہ انسان پر زمانے میں ایک وقت ایسا نہیں آیا کہ جب وہ کوئی ایسی چیز ہی نہیں تھا کہ اس کا کہیں تذکرہ ہو. ہم نے انسان کو ملے جلے نطفے سے پیدا فرمایا, ہم اسے آزمانا چاہتے ہیں, اس لیے ہم نے اس کو سنتا اور دیکھتا بنا دیا. انسان کے لیے ہم نے راستے کی ہدایت میں آزادی رکھی, اب چاہے شکر کی راہ پکڑے یا کفر کی. کفر کی راہ پکڑنے والوں کے لیے ہم نے زنجیریں, گلے کے طوق اور بھڑکتی آگ تیار کر رکھی ہے. بے شک نیک لوگ جنت میں ایسے جام پیتے ہوں گے جس میں کافور کی لذت دار خوشبو ملی ہوگی. وہ ایک جھرنا ہوگا جس میں سے اللہ کے بندے پیتے ہوں گے, اور اس جھرنے کو اپنی مرضی سے جہاں لے جانا چاہیں گے بہا کر لے جائیں گے. وہ دنیا میں اللہ کے لیے اپنی نظر منت پوری کرتے تھے, اس دن کے آنے کا ان کو خوف لگا رہتا تھا جس کی سختی پھیل پڑے گی.
اللہ کی محبت میں مسکین یتیم اور قیدی کو کھانا کھلاتے تھے اور کہتے تھے کہ اللہ کی رضا مندی چاہنے کے لیے تم کو کھانا کھلایا ہے، تم سے کچھ بدلہ پانا یا شکر گزاری حاصل کرنا ہمارا کچھ مقصود نہیں، ہم تو اپنے رب سے ڈرتے ہیں کہ ایک ہولناک اور اداسی پھیلانے والا دن آنے والا ہے، اس دن کی مصیبت سے اللہ ان کو صاف بچا لے گا اور ان کی ملاقات میں تازگی اور سرور جھلکتا ہوگا، ان کے صبر کی وجہ سے ان کو جنت میں ریشمی پوشاک عطا فرمائی جائے گی، مسندوں پر تکیہ لگائے ہوئے آرام میں ہوں گے، نہ تیز دھوپ دیکھنی ہوگی اور نہ سخت جاڑا ہوگا، درختوں کی چھاؤں ان پر جھکی پڑتی ہوگی اور پھل میوے کے گچھے لٹکتے ہوئے ان کے بس میں ہوں گے، چاندی کے برتن اور شیشے کے پیالے لیے خدام ان کے آگے پیچھے دوڑتے ہوں گے، شیشے بھی چاندی کے ان پیالوں میں بھرنے والوں نے بڑے خاص انداز سے جام بھرا ہوگا، وہاں انہیں ایسا جام بھی پلایا جائے گا جس میں سونٹ کی ملونی ہوگی، جنت میں ایک جھرنا ایسا ہے جس کا نام سلسبیل ہوگا، اہل جنت کی خدمت میں لڑکے دوڑتے ہوں گے جو ہمیشہ ایک ہی عمر کے رہیں گے، جب تم انہیں دیکھو گے تو یہ خیال کرو گے کہ بکھرے ہوئے موتی ہیں، جدھر بھی تم نگاہ ڈالو تو وہاں پہلی ہی نگاہ میں تم دیکھو گے کہ ہر جنتی کو بھرپور نعمت اور بڑی بادشاہی حاصل ہے، ان کے بدن پر اوپر کی پوشاک جھل ملاتے ریشم کے سبز کپڑے اور اطلس بھی ہوں گے اور انہیں چاندی کے کنگن پہنائے جائیں گے، اور ان کا رب انہیں ایسا جام پلائے گا کہ ان کے دل کو دھو کر پاک کر دے گا، یہ تمہارے اعمال کا بدلہ ہے اور تمہاری کوشش اور دوڑ دھوپ ٹھکانے لگی۔ انا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما ہم نے آپ پر یہ قرآن ایک خاص انداز سے تھوڑا تھوڑا نازل فرمایا ہے، اپنے رب کا حکم آنے تک برابر صبر کیے جاؤ اور ان میں سے کسی بھی گناہگار اور منکر کا کہنا مت مانو، اپنے رب کا نام لے کر صبح و شام ذکر میں لگے رہو، رات میں بھی اللہ کو سجدہ کرو اور دیر تک رات میں اس کی تسبیح بیان کرو، بے شک یہ لوگ جلدی ہاتھ لگے ایسی دنیا سے بڑی محبت کرتے ہیں اور آگے آنے والے بھاری دن کو اپنے پیچھے چھوڑ دیا ہے، ان کو پیدا تو ہم نے ہی کیا تھا اور ان کے جوڑ بند کو مضبوط کرنے والے بھی ہم ہیں، اور ہم جب چاہیں گے بدل کر لائیں گے ان کی جگہ دوسروں کو، بے شک یہ قرآن ایک نصیحت نامہ ہے، اب جس کا جی چاہے اپنے رب کے یہاں جانے کا راستہ بنا لے، اور تم اسی وقت چاہ سکتے ہو جب اللہ چاہے گا، بے شک اللہ علم والا اور حکمت والا ہے، جس کو چاہے اپنی رحمت میں داخلہ عطا فرمائے گا، رہے ظالم لوگ تو ان کے لیے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ بسم الله الرحمن الرحيم والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع فإذا النجوم طمست
وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نصفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون ويل يومئذ للمكذبين ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے ان ہواؤں کی قسم جو بہت بھلی لگتی ہیں پھر ایسی آندھیوں کی قسم جو توڑ پھوڑ ڈالتی ہیں اور ان ہواؤں کی قسم جو بادلوں کو پھیلا دیتی ہیں پھر ان ہواؤں کی جو بادلوں کو پھاڑ ڈالتی ہیں پھر ان ہواؤں کی قسم جو دل میں اللہ کی یاد ڈال دیتی ہیں ڈرانے کے لیے تاکہ کسی کا عذر باقی نہ رہے جس کا تم سے وعدہ کیا گیا ہے وہ ہو کر رہے گا بس جب ستارے مٹا دیے جائیں گے جب آسمان کو چیر پھاڑ کر دیا جائے گا جب پہاڑ غبار بنا کر اڑا دیے جائیں گے جب تمام رسول وقت پر جمع کر لیے جائیں گے کس دن کے لیے سب کا مقدمہ ملتوی تھا فیصلے کے دن کے لیے تم کو کیا معلوم کہ فیصلے کا دن کیا ہوگا جھٹلانے والوں کے لیے یہ دن پوری تباہی لائے گا کیا پہلے کے لوگوں کو ہم نے ہلاک نہیں کر دیا تھا بعد والوں کو بھی ان کے پیچھے ہم برابر بھیجتے رہیں گے گناہگاروں کے ساتھ ہمارا معاملہ اسی طرح کا رہا اس دن جھٹلانے والوں کی بڑی خرابی ہوگی کیا تم کو ہم نے حقیر پانی سے پیدا نہیں کر دیا تھا پھر اس کو ایک حفاظت والے مقام میں ٹھہرا دیا کس اندازے پر ٹھہرانا یہ ہم کو معلوم تھا بس ہم نے اپنا یہ اندازہ کیا خوب مقرر کر دیا تھا بس اس دن جھٹلانے والے یقیناً برباد ہوں گے کیا ہم نے زمین کو سمیٹنے والی نہیں بنایا تھا زندوں مردوں سب کو سمیٹ لینے والی زمین میں ہم نے اونچے پہاڑوں کو گاڑ دیا اور تم کو ٹھنڈا میٹھا پانی پلاتے رہے اس دن جھٹلانے والوں میں بڑے ہائے واویلا مچے گا حکم ہوگا جسے جھوٹ جانتے تھے اسی کی طرف چلو تین پھانکوں والی آگ کی چھتری کی طرف چلو آگ کے شعلے برسنے پر ان کو آگ کی چھتری کام نہ دے گی بڑے محل جیسے انگاروں کا پتھراؤ ہوگا یہ پتھراؤ جیسے لال پیلے رنگ کے اونٹوں کی قطاریں ہماری بات کو جھوٹ سمجھنے والے اس دن بڑی خرابی میں ہوں گے یہ ایسا دن آ پڑا کہ بات بھی نہیں کر سکیں گے کسی عذر بہانہ پیش کرنے کی انہیں اجازت بھی نہ ہوگی جو ہماری بات کو سچ نہیں جانتے تھے وہ اس دن تباہ ہوں گے یہ فیصلے کا دن آ گیا ہے ہم نے تم کو اور تم سے پہلے لوگوں کو جمع کر لیا ہے اب اگر کوئی تمہارا دعوی مجھ پر چل سکے تو چلا کر دیکھ لو ہماری بات کو سچ نہیں مانا تھا اس لیے آج آفت میں پڑ گئے ان المتقین فی ظلال وعیون وفواکہ مما یشتہون کلوا واشربوا ہنیئا بما کنتم تعملون
إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث بعده يؤمنون صدق الله العظيم. بے شک پرہیزگار لوگ اس دن گھنی ٹھنڈی چھاؤں اور جھرنوں میں عیش کر رہے ہوں گے، دل پسند میوے جتنا کھانا چاہیں جی بھر کر کھاؤ اور پیو، اس لیے کہ تم عمل اچھا کرتے تھے، نیکی کرنے والوں کو ہم ایسا ہی اچھا بدلہ عطا فرماتے ہیں. اس دن تو بس وہی خراب ہوئے جو سچ کو سچ نہیں مانتے تھے. مجرم لوگوں، بس تھوڑا سا برت لو اور تھوڑا کچھ کھا پی لو، ہماری بات کو جھوٹ کہا اس کی خرابی اس دن تمہارے سامنے آ کر رہے گی. جب بھی ان سے دنیا میں کہا گیا کہ اللہ کے حضور جھک جاؤ تو جھکتے ہی نہیں تھے. ایسے جھٹلانے والوں کو اس دن بڑی ہلاکت میں پڑنا ہے. بس پھر اس کے بعد یہ لوگ کس بات پر ایمان لاویں گے؟